Vari vari ja, tu kinna sona hai, sone a vari vari ja, tu kinna sona hai, sone a vari vari ja, tu kinna sona hai, sone a vari vari ja, tu kinna sona hai, sone a vari vari ja, tu kinna sona hai. Mehboob mithan man thara di, mehboob mithan man thara di. بادشاہ نے کرم کیتا جے دے بارے چ خود فرمایا ال حسین نو منی با نام نال حسین
حسین مجھ سے ہے میں حسین میں سے ہوں تین والی تو بادشاہ نے زیارت کروا دیتی ہے پھر ایڈا بڑا کرم ہو گیا تو پھر کر دینی دا مطلب نہیں رہ جاندا پھر مطلب بڑا کی ہے لو جی سارے اگے گزارش میرے لو ایک فکرا سننا سائی نذیر نے مراد پوری کہانی دتی ہے سائی نذیر نے مراد پوری کہانی دتی ہے سائی نذیر نے مراد پوری کہانی دتی ہے حسین پاری دیتی سائی نذیر نے مراد پوری کر دیتی ہے میری چولی عبد حسین پاری دیتی ہے سائی نذیر نے مراد پوری کر دیتی ہے میری چولی عبد حسین پاری دیتی ہے نذیر نے مراد پوری کر دیتی ہے میری چولی بابے آمد باری دیتی ہے سونا کتنا سونا ہے سونا کتنا سونا ہے سونا ہے